अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं सैयदा नुसरत सिरातुल मुस्तकीम से। कैसे हो आप सब? आइए फिर से आज जो रोज़ का है वही बात बताऊंगी मैं, और बार बार बताऊंगी मैं, क्योंकि जब तक ये चीज़ें रुकती नहीं हैं, हमारा काम है कि हम इसको एक्सपोज़ करें और खुलकर एक्सपोज़ करें। ऐसे भी नहीं, थोड़ा थोड़ा खुलकर एक्सपोज़ करें। हर इंसान, हर शख्स, हर घर का एक एक फ़र्द इस काम में लगा रहे, तब जाके ये चीज़ रुकने वाली है। और आपको ये बता दूं मैं कि जो लोग कमेंट्स मैं डिलीट करती हूँ, वैसे जो गैर गलत कमेंट्स रहते हैं मैं डिलीट कर देती हूँ, क्योंकि एक्चुअली वो लोग कहीं से मुस्लिम है नहीं। और मेरी वीडियो पे आप बखूबी जानते हो मेरा एक लाइफ का मुद्दा क्या है। तौहीद है, मेरे अल्लाह का दीन। जिस तरीके से हमारे नबी करीम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमको बताया दीन, वही दीन हमको आगे तक उसी के बारे में प्रचार करना चाहिए, और जो बुरी चीज़ हो रही है उसको रोकना चाहिए। तो मैं बार बार बोलूँगी, 1000 बार बोलूँगी, लाख बार बोलूँगी, थकूँगी नहीं। ये मेरा काम है, वरना पूछ है, अल्लाह सबसे पूछेगा, समझे। तो जो लोग भी शैतान है, खुला शैतान है, वो जिसको अल्लाह की बात समझ में नहीं आती, आप समझ सकते हो शैतान है वो। आइए, जैसे मैं बता रही थी आपको कि दरगाह में लेडीज़ का जाना कैसा है। लेडीज़ नहीं जाना चाहिए, और जो रोड पर लड़कियों को रोक रहे हैं तो दरगाह में भी जाए और रोके। तो देखिए फसाद कैसे हो रहा है दरगाह में आज। ये अगर ये नॉन मुस्लिम्स जो है, दूसरे मज़हब के लोग, समझे आप, असर क्या होगा, वो लोग क्या समझेंगे। आए दिन न्यूज़ में देखिए आप, ये अल्लाह का अज़ाब है, ये बेशक अज़ाब है। जो कौम आपे से बाहर निकल जाती है ना, तो वहाँ पर कुछ अच्छी चीज़ें होती नहीं हैं, आप तवक्को भी नहीं कर सकते हैं। देखिए आप झगड़े, देखिए आप कैसे हो रहे हैं, सिर्फ़ और सिर्फ औरत की वजह से। मज़ारात पे औरत जाना मना है, और जहाँ अल्लाह ताला के हुक्म आ गया है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात नहीं है कि औरत भी जाना मना है, और जाके वहाँ पर जो पूजा कर रहे हैं लोग, उस हरकतों की वजह से आज जलील हो रहे हैं। देखिए आप हरकत, ये देखिए, ये है दरगाह में मारा मारी, कोई लड़की छेड़ दिया, और ये जो है बिल्कुल, ओह कितना जोश, जुनून देखिए आप, जुनून देखिए, ये जुनून देखिए आप। हाँ, यही जुनून अगर अपने माँ बहनों को, अपने रिश्तेदारों को, और महल्ले में जो भी औरतें हैं, हाँ, पहले ख़ुद सही हो जाए ना, अपने अंदर झांक के तो देखें कितनी तो गंद है। देखो आप, देखो तमाशे, देखो ये दरगाह में तमाशे हो रहे हैं, देखिए आप। अब क्या उम्मीद क्या करेंगे आप? तो जो भी ये जो तन के लड़के जाते हैं ना, लड़कियों के लिए हीरोगिरी बताते हैं, तो अपने घर में पहले देख ले, और आसपास की जगह भी देखे, क्योंकि जो भी हरकतें हो रही है सिर्फ़ और सिर्फ ये एक्सट्रीम होने के बाद ये आपको नज़र आ रहे हैं सारी चीज़ें। तो जब शुरुआत होती है ना, तभी रोकना चाहिए। जैसे कि आज कत्ल हो रहा है सिटी में, बहुत ज़्यादा सुनने में आ रहा है आपको। तो महल्ले वाले क्या करते हैं, अगर कोई घर में कत्ल हो गया है, अब मीडिया जाती है वहाँ पर, तब बोलते हैं महल्ले वाले कि हाँ, आए दिन इनके घर पर इतने झगड़े होते थे, बर्तन फेंकने की आवाज़, हाँ, गाली गली, बहुत ज़्यादा जुल्म। ये कब बोलते हैं? मर्डर होने के बाद, किसी का कत्ल होने के बाद महल्ले वालों की आवाज़ मीडिया में। एक तो मीडिया में आने का शौक़, दूसरा हम बहुत ज़्यादा आवाज़ें सुनते थे, हम भी बदज़न हो गए थे ये। लेकिन पहले अगर रोकते, पड़ोस है, आपका काम था, पहले अगर रोकते, जाके सुलह कराते, बात करते कि आखिर तुम लोग में क्या टेंशन है। आज ये इस चीज़ को बहुत हल्के में ले रहे हैं। एक्सट्रीम जब हो जाता है, जब इंसान दुनिया से चला जाता है, उसका कत्ल हो जाता है, तब बातें निकलती हैं। इसी तरीके से जब लड़की बेकाबू होकर बाहर भाग रही है, तो वो चीज़ को महल्ले वाले रोके,
तुम्हारे घर पे प्रॉब्लम क्या है? हाँ, तुम गरीब हो, तुम किस वजह से करना चाहती है सब गंदगी जो कर रही हो ना तुम, तुम्हारा मकसद क्या है तुम्हारा प्रॉब्लम क्या है? पूछे, पहले महल्ले वाले पूछे, समझे? पहले अपने आप जो आसपास के लोग हैं वहाँ नज़र डालें और उसकी परेशानी जो है उसको दूर करने की कोशिश करें, ना कि हीरोगिरी करें, समझे? जो महल्ले की मस्जिद है वो मस्जिदें खाली है, जो हरकतें बढ़ रही हैं ना गुमराही की, बस वो मस्जिदें खाली हैं, यही बात है। अब आइए, मैं जो बात आपको बताना चाहती हूँ, असल मेन मुद्दा अब शुरू होगा। जो मज़ारात पर पैसे इकट्ठा करते हैं लोग, मज़ार माफिया जो गरीब से भी खून चूस कर बताना वैसे पैसे खींचते हैं। जैसे आप पिछली वीडियोस में बताई हूँ मैं कि अगर कोई औरत बोलती है कि नहीं मेरे पास पैसे नहीं हैं, तो क्यों आए अकेले, अपने आदमी के साथ आना चाहिए, क्योंकि पता है उसको आदमी के पास पैसे रहेंगे। और वहाँ ब्लैकमेल करते हैं, समझे? मुजावर जो है वो है ब्लैकमेल करते हैं। अगर आप वहाँ पे गले में पैसे डालेंगे तो फिर आपको वो मज़ार का जो कपड़ा है वो गिलाफ जो सर पे रखेंगे, वरना दूर दूर से ही समझो, ऐसा है मसला। तो क्योंकि मैं ख़ुद भी देखी हूँ ये चीज़, इसीलिए बता रही हूँ आपको। मैं हवाई बातें जो है उस पर बिलीव करती नहीं हूँ और रिसर्च करने के बाद ही बोल रही हूँ मैं, क्योंकि पूछ है अल्लाह के पास। अगर हम गैर गलत बातें करेंगे, ख़याली पुलाव पकाएंगे या फिर किसी की बात सुनकर हम बोल देंगे, तो वो पूछ है। सच बात कहो, हक़ बात कहो। तो जिस तरीक़े से मज़ार माफिया आज पैसा लूट रहा है और सालाना ईयरली 7 करोड़, ये को मैं नहीं बोल रही हूँ, मैं हुक्मरान, ठीक है, पॉलिटिशियन, उनका कहना है। अभी मैं आपको सुनाऊंगी इनकी आवाज़। वो कोई और नहीं है, हमारे मुसलमान हुक्मरान हैं, समझे? अकबरुद्दीन अवैसी साहब। तो आप बता रहे थे कि सालाना जो दरगाह हैं उससे जो फंड्स नहीं, जो भी जमा होते हैं वैसे वो है 7 करोड़ सालाना। देखिए आप, मेरा एक सवाल, ये तो सुनाऊंगी मैं अभी आपको, ठीक है? एक काम करेंगे, पहले आप सुन लो, उसके बाद फिर मैं कुछ सवाल करूंगी आपसे, आप सब उसका जवाब दें इंशाल्लाह। पहले सुनिए आप। यूसुफ बाबा शरीफ बाबा की दरगाह और फिर बाबा शरफुद्दीन साहब की पहाड़ी की दरगाह, यहाँ पे जो हुंडियां रहते हैं ना साहब, वो हुंडियों में जो पैसा आता है वो कितना है मालूम सर आपको? एवरी ईयर 7 करोड़ आते हैं। वक्फ बोर्ड का एनुअल बजट कितना है मालूम साहब आपको? 9 करोड़। अगर हुंडियां बंद हो गए तो वक्फ बोर्ड बंद हो जाएगा। हुंडियों से आ रहा। और सर आपको मालूम होगा वक्फ बोर्ड की इतनी जायदादें हैं, वक्फ बोर्ड का किराया कितना आता है सर? 1 करोड़ या 1.5 करोड़। सर 25 बरस 50 बरस से किराया बढ़ा नहीं, किराया लाए नहीं, किराए के लिए कुछ नहीं करे। क्या कर रहा है बोर्ड? सर अगर सही तरीके से किराया रिन्यू कर देंगे ना सर, तो 5 से 6 करोड़ रुपये तो सर किराए में आ सकते। अगर डेवलप करेंगे तो 8-10 करोड़ रुपये किराया आ सकता है, लेकिन ये लोग करना नहीं चाहते। कितने लैंड है सर वक्फ बोर्ड के? लैंड है सर, लेकिन क्या कर रहे हैं सर? कुछ नहीं करते। एंड बेस्ट थिंग सर, जो लड़की का या किसी औरत का तलाक हो जाता है तो उसको वक्फ बोर्ड से पेंशन देते हैं सर। स्पीकर साहब आप सुन के हैरत होगी आप, पेंशन कैसा देते हैं मालूम साहब आपको? वो औरत को क्या करना है? कोर्ट को जाना है। महमूद अली साहब आप भी सुनिए, पेंशन देते हैं कैसा? कोर्ट को जाना, कोर्ट से ऑर्डर लाना कि मेरा तलाक हो गया। कोर्ट ऑर्डर देता है इनको 2000 दो, इनको 3000 दो, इनको 5000 दो। तो उसके बाद में कोर्ट के ऑर्डर पे देते हैं। निकाह कोर्ट कर रहा है या हाजी कर रहा है? तलाक हाजी देता, हाजी के सामने होती है या कोर्ट कर रहा है? देखिए आप सुने हैं, इसकी वीडियो भी है। देखिए
میرا ایک سوال ہے آپ سے، جس طریقے سے آپ سنے ہیں تو دیکھیے، مجھے پولیٹکس میں کوئی انٹرسٹ نہیں ہے اور میں بات بھی کرنا نہیں چاہتی ہوں۔ یہ کیا ہے، یہ جو غریب مر رہا ہے نا، غریب کا کوئی نہیں ہے، بے شک کوئی نہیں ہے غریب کا۔ ہر انسان اپنی مفاد کے لیے جی رہا ہے آج، غریب کا کوئی بھی نہیں ہے۔ میری بات سنیے آپ، جس طریقے سے مزار مافیا آج جو دھندا چل رہا ہے، آج جو بزنس چل رہا ہے، سر چڑھ کے بول رہا ہے، اور بیوقوف لوگ ہزاروں لاکھوں کروڑ روپیز جو درگاہوں میں لگا رہے ہیں، اتنے بیوقوف ہے وہ لوگ، دماغ سے ہٹیلے لوگ اور اپاہج لوگ۔ ہاں، صاحب مزار کو دھن دولت کی ضرورت کیا ہے؟ اور جو چیز ہمارے دین و اسلام سے بالکل بھی واسطہ نہیں ہے، اس چیز کو کیوں پروموٹ کر رہے ہو؟ یہ ہے گمراہی، نمبر 1 کی گمراہی۔ آج جو عذاب دیکھ رہے ہو نا آپ، مسلمانوں کی جو حالت ہو رہی ہے آج، کرتوتوں کی وجہ سے۔ جہاں اللہ نے منع کیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کر دیا، کوئی بھی ایسا کام، پہلے تو اطاعت اللہ کی، اطاعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، منع کرنے کے بعد وہی کام کر کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف دیتے ہیں، اس رب کو تکلیف ہوتی ہے۔ پھر الفاظ کیا ہوتے ہیں ان کے؟ منع بھی تو نہیں کیا، منع بھی تو نہیں کیا۔ کیوں نہیں کیا منع؟ صاف منع کیا، جو چیز دے لے لو، جس سے روکے رک جاؤ۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، نبی جو چیز دیں وہ لے لو، جس سے روکے رک جاؤ۔ ہاں، جو چیز دے دیے، آپ کو بتائے ہیں، تو وہ چیز پہ عمل کر رہے ہو آپ؟ 5 ٹائم کی نماز کتنے لوگ پڑھتے ہیں؟ 1 ٹائم کی نماز بھی قضا نہیں ہونا چاہیے، بتائیے۔ مسجدیں کتنی بھری ہے؟ نہیں ہے۔ کچھ لوگ تو صرف جمعے کو ہی پڑھتے ہیں، ہاں، کچھ لوگ صرف عید کے لیے۔ تو نماز آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، نبی کریم رسول اللہ علیہ وسلم کے فرماتے ہیں۔ تو کون سا آنکھوں کی ٹھنڈک، کون سا سکون پہنچاتے ہو پھر عاشق رسول؟ ہاں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ تم تہمت لگاتے ہو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے چھپا لیا ہے، کئی چیزیں تو ہم کو بتائے نہیں۔ جو ہم آج کر رہے ہیں نا، نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو جھوٹے ہیں، چھپا لیے، وہ بتائے نہیں۔ ارے برتھ ڈے منانا وہ ہماری خوشی ہے، ہم منا رہے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہیں منایا تو کیا ہوا؟ ہم ان سے آگے بڑھ کر منائیں گے یہ چیز؟ ڈنڈے کھاؤ گے، ڈنڈے، سمجھے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو تم کو دیکھنے سے بھی منہ پھرا لیں گے۔ جب فرشتے فرمائیں گے نا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے، آپ کے بعد یہ لوگ دین میں اس قدر بدعت شروع کرے ہیں، نئی چیز ایجاد کرے ہیں، باضابطہ دین میں گھسڑے ہیں نئی چیز۔ تم کو دیکھیں گے، ہاں دیکھیں گے تم کو، یہ جو جھوٹے ملا ہیں تم کو جو پٹی پڑھا رہے ہیں نا، باز آ جاؤ ابھی بھی، دیکھو کیسے عذاب ہے، دیکھیے آپ، یہ عذاب ہے، یہ جو تم گمراہ ہے نا آج، تم کو عقل نہیں آ رہی ہے، اتنے ہم بول رہے ہیں، بار بول رہے ہیں، مگر عقل نہیں آ رہی ہے تم کو۔ جاؤ اور پیسہ دو، اور مرن کس کی ہو رہی ہے؟ مر رہا کون ہے؟ غریب مر رہا ہے، جو حقیقت میں مستحق ہے وہ مر رہا ہے۔ فاؤنڈیشن چلا کر، ہاں، 1 کروڑ 2 کروڑ باہر سے جو پیسہ آ رہا ہے، آتا ہے تو جانا بھی چاہیے، وہ جانے کے لیے ہی آتا ہے، وہ کوئی پراپرٹیز اپنا مال بنانے کے لیے نہیں آتا ہے، سمجھے؟ پیٹ میں آگ بھر رہے ہیں، کہاں ہیں بتائیے آپ؟ انہی لوگوں کے پاس آپ کا جو مال جا رہا ہے نا، تو آپ کا بھی مال پاک نہیں ہے، حرام، اور حرام میں جا رہا ہے۔ یاد رکھنا ایک بات، اچھی جگہ آپ کا مال گیا تو سمجھنا کہ واقعی میں آپ محنت سے کمائے ہو، اللہ تعالیٰ نے آپ کے مال کو اچھی جگہ استعمال کرنے کے لیے وہ صلاحیت دی ہے آپ کو، وہ 6 سینس دیا ہے، ہاں، تو وہاں پہنچتے ہیں آپ لوگ۔ بہت سارے لوگ، ہاں، پیسہ بھی ڈوبا ہے اور صحیح مال بھی نہیں ہے، ویسی گیا ہے۔ تو آج مزارات پر جو دھندا چل رہا ہے، اور ہم اگر بول رہے ہیں، ایکسپوز کر رہے ہیں، تو بہت بڑھ چڑھ کے گالی کہ دھندا بند ہو رہا ہے نا ان کا، مگر نہیں، پوری طریقے سے بند کرا کے رہیں گے انشاءاللہ، چاہے کچھ بھی ہو جائے، چاہے مجھے بولے کمنٹس میں کہ ارے وہ بک سے پریشان ہے لوگ، نہیں پریشان نہیں ہے، تم پریشان ہے، تم شیطان ہے، تم کو تو بک سارا اندر سے تم کو جلن مچ رہی ہے، تم شیطان ابلیس ہو، تم مشرک ہو، کافر ہو۔
لیکن جو ایمان والے ہیں الحمدللہ معلوم ہے اللہ تعالیٰ ذریعہ ہم جیسوں کو بناتا ہے، ہماری صرف بات زبان سے نکل جاتی ہے، ان کو جذبہ شروع ہو جاتا ہے دین و اسلام کے لیے. سبحان اللہ. ایسے لوگ بہت ہیں. تو کیا ایک بولے گا تمہاری بک بک؟ ہاں اللہ کا کلام بک بک لگتا ہے تم کو، سمجھے؟ اگر ہم برائی سے روکتے ہیں تو وہ بک بک ہے، کوئی بات نہیں ہے. مگر کتنے لوگ میری آواز میری بات سن کر اللہ نے مجھے ذریعہ بنایا ہے، سمجھے؟ کوئی میری اوقات نہیں ہے. بہت سارے میرے بھائی بہنیں الحمدللہ ایمان تازہ ہو گیا ہے، سمجھے؟ گندگی گٹر ہر وہ چیز چھوڑ کر جو آئے ہیں ایک توحید پر. بے شک تم لوگ تو جہنم ہی بنا رہنا چاہتے ہو، سب کو جتنے ہیں پورے جہنم میں لے جانا چاہتے. ابھی بھی وقت ہے. یہ عذاب جو دیکھ رہے ہو آپ، یہ عذاب ہے، اللہ تعالیٰ کا عذاب ہے. یہ جو آئے دن جو سن رہے ہو آپ نیوزز میں، ہاں اپنے آپ کی اصلاح کرے، توبہ کرے، اکڑ بند کرے، زمین دوست کر دو. اکڑ جو ہے نا، اکڑ نہیں ہم صحیح ہے، ہم صحیح نہیں ہے، اللہ صحیح ہے، دین صحیح ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحیح ہے، صحابہ صحیح ہے. جو چیز بتائے ہم کو اس پہ عمل کرو. پہلے نئی چیز میں پڑے ہو تم لوگ، وہ کون کرے گا پھر؟ نان مسلمس کریں گے؟ نہیں، کون کرے گا؟ نان مسلمس کریں گے. روکا بھی نہیں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. جو بتائے وہ تو کرو. پاکھنڈیو، دم ہے تمہارے اندر؟ صرف عاشق رسول محب رسول بولو، چھچورے الفاظ کے استعمال کرتے ہو تم گندے. ابھی میلاد رہے تو تمہاری کیفیت دیکھو، تمہاری جھنڈوں کے لیے جھگڑا کر رہے ہو. ہاں نیوز میں دیکھو، جھنڈے کے لیے وہ یہ جھنڈا نکال رہے ہیں تو یہ لوگ جا کے ہندوز کا جھنڈا نکال رہے ہیں. یہ کیا دین ہے؟ یہ کس وجہ سے تم جھگڑا کر رہے ہو تم؟ اگر جہاد ہوتا حقیقت میں اللہ کے لیے، اللہ کے دین کو بچانے کے لیے، یہ دین تم جو بتا رہے ہو وہ دین نہیں ہے. میلاد جو تم منا رہے ہو تمہاری اپنی مرضی ہے، وہ تمہاری اپنی مرضی ہے، خرافات ہے وہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات نہیں ہیں. دین میں یہ داخل مت کرو. اس وجہ سے تم ذلیل ہو رہے ہو. تم کرفیو لگا دیتے ہیں کوئی تو. دیکھو ابھی میلاد کے نام پہ، اسی میلاد میں بد دعا ہے میری. تم جو منا رہے ہو نا، ارے افسوس کر لو. ایک آنسو نکلا تمہارا، گھٹیا بولتا ہے کالا سانڈ. خوشی ہم منائیں گے، تم آنسو تم رو. یہ ہے تم لوگ. ہاں محبت کرتے ہو، یہ محبت. آنسو کہاں ہیں؟ افسوس نہیں ہے تم کو؟ رسول اللہ علیہ وسلم کو افسوس نہیں ہے؟ آنسو کہاں ہیں؟ مطلب تم لوگ رو، ہم خوشیاں منائیں گے، ہم کیک کاٹیں گے، جتنے بھی خرافات کے چیزیں ہیں وہ ہمارے حصے میں. کیونکہ تو ہے ہی تم ذلیل. تم لوگ گٹر ہے، تم گندی لانی کے کیڑے. تم کو گندگی پسند آتی ہے، سمجھے؟ غریب کو سال بھر کھلاؤ، دم ہے تو سال بھر کھلاؤ. اسی دن دیکھیں کھانا بھی کھلا رہے ہیں. تم ہوتے کون؟ تم ہوتے کون دین میں کوئی چیز ایجاد کرنے کے لیے؟ کس نے اجازت دی؟ دیکھیں گے انشاءاللہ. وقت ہے، ابھی وقت ہے، دیکھیں گے انشاءاللہ یہ چیز رکے گی. اور میری تو بد دعا ہے کہ اس قدر لوگ مرے ہیں. مر جاؤ تم لوگ، اللہ کا عذاب نازل ہو اور مرے کئی لوگ. کوئی کرنٹ کھا کے، کرنٹ کی وائروں سے مرے، کوئی ایکسیڈنٹ میں مرے. ہاں تم میلاد مناتے ہو. تم غم کر لو. غم اتنا ہی ہے نا تم کو شوق، تو غم کرو. محبت اچھی طریقے سے نبھاؤ. غدار ہو تم لوگ، اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے غدار ہو. بے شرم بے حیا لوگ. نیکسٹ ویڈیو پھر سے آپ کو میں دوسرا ایک نیوز بتاؤں گی، اس کے بعد پھر سے سوال کروں گی. ان پہ دم نہیں ہے کسی میں میرے سوالات کا جواب دینے کے لیے. مناظرے، یہ سب بڑی بڑی باتیں، پاکھنڈی حرکتیں، کوئی مناظرہ کسی یہ ہونے والا نہیں ہے، کام ہے نہیں. یہ ڈرپوک ہے. یہ ان کو اس قدر ڈر ہے ایمان والوں کے سامنے آ نہیں سکتے. صرف بک بک باتیں، گالی، یہی گٹر، سمجھے؟ یہی ہے یہ لوگ. تھوکو سب ان کو، تھوکو. مگر نہیں، تھوک خراب ہو جائے گا، مت تھوکو. ان کے اوپر تو مت تھوکا، کیونکہ آپ کا تھوک بھی خراب ہو جائے گا ان کو، سمجھے آپ؟ اللہ حافظ، السلام علیکم.